अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, दो तीन अहम खबरों के ऊपर बात करेंगे। एक तो जो मुआहदा हो गया है, जो कतर के अंदर हमारे ऑफिशियल गए हुए थे और जो अफ़गानिस्तान की तरफ से जो हुकूमत के लोग आए हुए थे, तो बहुत ही खुशाइन बात है। लेकिन उस माहदे के अंदर क्या क्या हुआ, कौन से इल्ज़ामात लगाए गए, कौन से इल्ज़ामात यहाँ पे लगाए जाते थे वो वहाँ नहीं लगाए गए, उसके ऊपर बात करेंगे। उसके बाद जो सुहेल अफरीदी हैं वो फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं। उन्होंने जनाब जो भी कबायली इलाका है, वहाँ के जितने भी मिशरान हैं, वहाँ पे उनके सरदार हैं, उनका एक जरगा जो है वो बुला लिया। वो किसी भी पार्टी, किसी भी उनका फिलिएशन हो, लेकिन उन्होंने हर पार्टी को बिल्कुल साइड पे करके उन्होंने कहा कि सब लोग इसमें शामिल हों, क्योंकि ये यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अमन व अमान का मसला है। तो ये एक बहुत बड़ा स्टेप वहाँ से भी ले लिया गया है। अब ख्वाहिश तो बहुत सारे लोगों की कुछ और थी कि अनारकी हो, प्रॉब्लम हो, मसाइल हों, क्योंकि नवंबर के अंदर कुछ ऐसी तब्दीलियाँ भी होना मुतवक्का हैं। और फिर दूसरा, आपको पता है कि वो अमेरिकन जो एक हम बोलते हैं सेंटेंस के देयर इज़ नो फ्री लंच, तो उसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें आपको करके देनी थी। ठीक है, उसमें हमें कोई एयर बेस भी लेके देना था, हमें कोई रेयर अर्थ मिनरल जो हैं उन पे भी कब्ज़ा देना था, और उसके अलावा भी हमें कुछ करके देना था। तो जब उस तरह की कामयाबियाँ नहीं हो रही होती, तो फिर बहुत सारी चीज़ें ख़तरे में भी पड़ जाती हैं, क्योंकि कोई भी यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप की फूफी का लड़का तो है नहीं। तो ये सूरत हाल भी अपनी जगह जो है वो थोड़ी उस तरफ जाती हुई नज़र आ रही है। और दूसरा हम बात करेंगे कि जनाब एक दफ़ा फिर सुहेल वड़ैच साहब, वो कहते हैं ना कि किसी के बारे में कि ये वो शख्स हैं कि इन्होंने 100 छितर भी खाए, 100 प्याज भी खाए। लेकिन अब फिर जनाब वो इस वक्त एक ऐसा ख़तरनाक बयानिया लेके सामने आए हैं जिसमें उन्होंने इमरान खान की ज़िंदगी को डायरेक्टली जो है थ्रेटन किया है, और इस तरह की बात की है कि जैसे इमरान खान की ज़िंदगी को ख़त्म कर दिया जाएगा। तो इसके ऊपर बात करेंगे कि ये सारा मामला क्या है। और उसके अलावा शहबाज शरीफ नवाज शरीफ साहब से मिले हैं, और नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त जनाब बयान दे के ख़ुद एक दफ़ा दोबारा जो है वो रेलिवेंट होने की कोशिश की है। ये भी एक लतीफ़ा ही है, थोड़ा सा इसके ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरा, डोनाल्ड ट्रंप जो हैं इस वक्त मुसीबत में पड़ गए हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत बड़े बड़े एहतजाज हो रहे हैं। तो अगर ऐसा होगा तो फिर शेर तो वही है कि जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। तो ये मसला भी है, उधर से ये मामला भी शुरू हो जाएगा। और सुहेल अफरीदी जो हैं उन्होंने जो जिस तरह वो इलेक्ट हुए, जिस तरह उनको रोकने की कोशिश की गई, और सुहेल अफरीदी जिस तरह खेल रहे हैं और जिस तरह जा रहे हैं, लगता है कि उनको अपनी वज़ीर आलाशिप का इतना फ़िक्र नहीं है। जो गोल उनके पास है, जो उनके पास एक अवाम ने उनको एक वो दिया है, राइट दिया है कि उन्होंने इमरान खान के हक़ में आवाज़ उठानी है और उनको बाहर लेके आना है, वो उसके ऊपर तेज़ी की तरह जो है वो सफ़र कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात यही कर लेते हैं कि जनाब सुहेल वड़ैच साहब ने एक दफ़ा फिर एक कॉलम लिखा है, एक तहरीर लिखी है, जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी वायरल हो रही है, जिसके अंदर ऊपर तो उन्होंने जो है वो थोड़ा सा मरियम नवाज शरीफ साहबा के बारे में लिखा है कि जी मरियम नवाज शरीफ साहबा के बारे में अभी ये फैसला नहीं हो सका, कोई फैसला नहीं किया गया कि वो अगली वज़ीर आज़म होंगी कि नहीं होंगी। बिलावल भुट्टो भी उसी रेस के अंदर हैं। अच्छा, दूसरी तरफ वो मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि मरियम नवाज शरीफ जो है वही लेके जाएगी चाचा की सीट, क्योंकि चाचा के गेटों गोडों में मरियम नवाज शरीफ ही बैठेगी। तो ये एक उन्होंने कहा कि जी बातचीत हो रही है लेकिन अभी फैसला नहीं हुआ। लेकिन जो सबसे ख़तरनाक बात उन्होंने की, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जो है मईशत का पहिया नहीं चल रहा, हर चीज़ जैम है, कोई तरक्की नहीं हो रही, और पाकिस्तान के अंदर जो है वो इसी तरह की अनसर्टेनिटी जो है वो कायम रहेगी, क्योंकि जब तक इमरान खान को अगर सिर्फ जेल में रखना है तो ये मसला हल नहीं हो सकता, ना मईशत चलेगी। इमरान खान के सियासी मुस्तकबिल और उनकी ज़िंदगी का जो है जब तक फैसला नहीं किया जाता। अब ये कितना ख़तरनाक ये यहाँ पर इंदिया दे रहे हैं, किसके कहने पे दे रहे हैं, यानी कि डायरेक्टली वो कह रहे हैं कि सियासी हैसियत तो इमरान खान की सबको पता है कि इमरान खान इस वक्त पूरे पाकिस्तान में हर दिल अजीज़ हैं, और इस वक्त पाकिस्तान में एक ही लीडर बचा है जो इमरान खान है। तो फिर ये उनकी ज़िंदगी की तरफ इशारा कर रहे हैं। अब ये पहले भी इन्होंने जो बात जिस तरह की थी, पहले इन्होंने आपको पता है कि जो किया था उसके बाद इनकी चितरोल हुई, और फिर ये काफ़ी अर्सा खामोश रहे। अब दोबारा लगता है इनको सेल ने डालकर और इनको थोड़ा सा पंप अप किया गया, और इन्होंने इस तरह की जो एक घटिया बात जो है वो उसके अंदर लिखी है, और दे ये तज्जिया रहे हैं। तो अगर अब लोग जो है सोशल मीडिया के ऊपर कह रहे हैं कि पीटीआई को जो है वो एफआईआर दर्ज करवानी चाहिए,
اور لیکن سہیل وڑائچ صاحب کے لیے شاید یہ کہنا اتنا آسان ہوگا، لیکن شاید ان کو یہ نہیں پتا کہ اس وقت سہیل افریدی جو ہیں وہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں، جن کو وزیر اعلیٰ نہ بننے کے لیے جن کے لیے آپ طوطا بنے ہوئے ہیں، انہوں نے ہر طرح کا چوٹی کا زور لگا لیا، لیکن پھر بھی وہ وزیر اعلیٰ بنے۔ اور سہیل افریدی کے ہوتے ہوئے اور سہیل افریدی کی جس طرح کی پرسنالٹی ہے، عمران خان کے بارے میں جو آپ بات کر رہے ہیں، میرا نہیں خیال کوئی ایسا سوچ سکتا ہے۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی ہے کہ جس طرح کے جسچر دیے جا رہے ہیں، جس طرح کے آپٹکس آ رہے ہیں، جس طرح کی چیزیں ہمیں مرید کے میں نظر آئیں، اس سے پہلے ہمیں 26 نومبر کو نظر آئیں، تو وہاں کہیں نہ کہیں لوگوں کو ڈرانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر کوئی باہر نکلے گا تو پھر جناب اس کا جو حال ہے وہ یہ گولیاں ہوں گی اور اس کو اسی طرح جو ہے وہ موت کے گھاٹ اتار دیا جائے گا۔ لیکن یہ ڈرانے کی ایک صورت ہو سکتی ہے، کیونکہ سب جانتے ہیں کہ جس مذہبی جماعت کے اوپر یہ سارا ظلم اور بربریت کی گئی، ان کے بنانے والے کون تھے، ان کو چلانے والے کون تھے، ان کے بارے میں لوگ کیا تعین کرتے تھے، پھر ان کو کیسے پھنسا کے بسلا کے ان کو ایک جگہ پہ لا کے، وہ تو آپ نے اگر ان کے جو لیڈر ہیں سعد رضوی، ان کی بات سنیں، جس طرح وہ گڑ گڑا کر جس طرح وہ بتا رہے تھے کہ ماؤں کے دودھ کا واسطہ دے رہے تھے، تو اس سے آپ کو پتہ لگ جاتا ہے، اور جو انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر جو سٹوریز آ رہی ہیں اس سے بھی آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ کس طرح ان کو پھنسایا گیا۔ تو خیر یہ ایک کوشش ہو سکتی ہے۔ دوسرا اوبیسلی افغانستان کے ساتھ جو مسئلہ شروع کیا ہوا تھا وہ بینیفیشری تھا، وہ بہت لحاظ سے بینیفیشری تھا۔ ایک تو نومبر آ رہا ہے، اس میں بڑا بینیفیشری تھا۔ دوسرا عمران خان کا جو زور ہے، جو طاقت ہے خیبر پختونخوا کے اندر، اس کو کنٹروورشل کرنا، وہاں پہ ایک انارکی اور اس طرح کی چیز اور ساتھ آپریشن جاری رکھنا، تاکہ ادھر سے کوئی اس طرح کا جو ہے وہ پریشر یا اس طرح کا جو ہے وہ کوئی موب نہ آ سکے، اس طرح کی چیز نہ ہو سکے، تو وہ کہیں نہ کہیں پھر کہتے ہیں نا کہ شیر کو سوا شیر ہوتا ہے۔ جب عمران خان نے یہ اعلان کیا کہ بھائی میں آتا ہوں سامنے، مذاکرات کرتا ہوں ان کے ساتھ، یہ وہ، تو پھر ادھر سے سہیل افریدی بھی بن گئے، تو پھر لگا یہ کہ بھائی یہ تو معاملہ خراب ہو جائے گا۔ تو جو یہ کہتے تھے کہ جناب ہم کبھی بھی ان سے مذاکرات نہیں کریں گے، یہ ہمارے دشمن ہیں، پھر انہی کے ساتھ جا کے مذاکرات کر بھی لیے، جو کہ اچھی بات ہے۔ لیکن ان مذاکرات کے اندر جہاں یہاں بتایا جاتا تھا کہ یہ جو افغانستان کے اندر سے یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے اس کے پیچھے انڈیا ہے، بھارت یہ کرا رہا ہے، لیکن ان مذاکرات میں مبینہ طور پر بتایا یہ گیا ہے کہ انڈیا کا نام تک نہیں کہیں پہ لیا گیا، یہ صرف چورن جو ہے وہ پاکستانی عوام کو بیچنے کے لیے پیش کیا جاتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جیسے سہیل وڑائچ نے یہ ایک دفعہ پھر چول ماری ہے، ایسا اس کے اوپر پی ٹی آئی جو ہے وہ کس طرح کا رسپانس دیتی ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر تو بہت سخت اس وقت جو ہے وہ سہیل وڑائچ کے اوپر جو ہے وہ تنقید ہو رہی ہے، اور ان کو آڑے ہاتھوں لوگ لے رہے ہیں۔ دوسرا جناب شہباز شریف صاحب، یعنی ایک تو ان کی یہ سمجھ نہیں آتی کہ چھوٹا بھائی گھر جاتا ہے، بڑے بھائی سے ملتا ہے تو ایک خبر بن جاتی ہے جی وہ جناب نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ جناب پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے۔ او بھائی آپ کا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، آپ اس وقت نہ 3 میں نہ 13 میں ایک خاتون سے ہار کے آپ نے اپنی سیاست کا بیڑا غرق کر لیا ایک سیٹ کے لیے۔ اگر آپ نے سیاست کرنی تھی تو آپ کم از کم اپنے جو اوپوننٹ ہیں ان سے ہی سیکھ لیتے، تھوڑا سا عمران خان سے ہی سیکھ لیتے کہ ریزسٹنس کی جو سیاست ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے۔ تو اب ایسے ہی بلا وجہ نہ انہوں نے کسی میڈیا کے سامنے بات کی۔ اب چھوٹا بھائی جو وزیر اعظم ہے وہ بڑے بھائی کی جناب تعریفیں اس وقت اخبارات میں اور بیانات چلوا رہا ہے کہ نواز شریف نے جناب بہت بڑا کوئی بیان دے کر اور پاکستان کی تقدیر بدل دی ہے۔ تو یہ ٹوپی ڈرامہ جو ہے یہ ان دونوں بھائیوں کا آپس میں چلتا رہتا ہے۔ اب ذرا آتے ہیں جی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں، کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا اس وقت جو حال یہ ہو گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ان کی بہت ساری اسٹیٹس کے اندر بہت بڑے بڑے احتجاج ہو رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ شخص نے یہاں پہ ایک قسم کی بادشاہت قائم کر دی ہے، اور یہ تیسری بار بھی صدر بننا چاہتا ہے، اور یہ ہم کبھی نہیں ہونے دیں گے۔ ہمارا ملک ایک جمہوری ملک ہے، ہماری کچھ روایات ہیں، اور یہ شخص جو ہے وہ بے پر کی چھپتا جا رہا ہے اور عجیب عجیب حرکتیں کرتا جا رہا ہے۔ تو اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بھی ایک مصیبت میں آئے ہوئے ہیں۔ تو اگر ادھر ڈونلڈ ٹرمپ مصیبت میں آ جاتے ہیں تو پھر وہ شعر تو میں نے جو شروع میں بھی پڑھا تھا کہ جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے، تو پھر تیرا کیا بنے گا کالیا والا کام ہو جائے گا یہاں پر۔ البتہ فی الحال بھی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ جو بندہ ہے وہ ٹرانزیکشن کے اوپر بلیو رکھتا ہے، ایک ہاتھ سے دو ایک ہاتھ سے لو۔ تو یہاں پہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ٹاسک دیے ہوئے تھے کہ جناب ان کو کیا کیا چاہیے، جس میں بٹگرام ایئر بیس جو ہے وہ بھی آتا ہے، اگر اس کی ڈیلیوری یا اس کے اوپر عمل پیرا نہیں ہوا جاتا تو پھر یہ جو نومبر والا معاملہ ہے وہ اتنا آسان نہیں رہے گا۔ اس کے علاوہ بھی کل سے بہت زیادہ افواہیں جو ہیں وہ اسلام آباد کے اندر بھی اور سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی تھیں
کہ ہر آنے والے دن کے ساتھ ایک نیا کٹا کھلتا جاتا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ نومبر میں کیا ہوتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس وقت جو سہیل وڑائچ نے جو بات کی ہے انہوں نے بھی اس کے اندر شاید ٹائم فریم وہی رکھا ہے کہ اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر بھی ملک کے اندر جو ہے وہ اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. تو پھر عمران خان کی زندگی کو لے کے انہوں نے اس طرح کی جو گھٹیا اس کے اندر آئیڈیا دیا ہے یا لکھا ہے وہ جناب رونما ہوا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری.